आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज जिस मज़मून का हमने आपके लिए इंतखाब किया है वो मज़मून अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद के ज़हनों में सवाल पैदा करता रहता है, जिसकी खोज में वो अक्सर उलमा और अहले इल्म से सवालात करते रहते हैं। इसलिए हमने सोचा कि इस मौजू पर एक तफसीली वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में पेश कर दी जाए और उसमें इस मौजू से मुतअल्लिक रिवायात और सीना बसीना मौसूल होने वाली खबरों का तहलीली जायज़ा लिया जाए। नाज़रीन कराम, लाहौर में बीबी पाक दामन का मज़ार ख़वातीन सादात से मंसूब है। इस मज़ार में हज़रत बीबी ताज, हज़रत बीबी हूर, हज़रत बीबी नूर, हज़रत बीबी गौहर, हज़रत बीबी शहबाज और हज़रत बीबी हाज, जो कि असल में हज़रत रुकैया बिनते अली ज़ौजा हज़रत मुस्लिम इब्ने अकील हैं, की मुक़द्दस कब्रें हैं। मशहूर है कि ये मज़ार हज़रत अब्बास बिन अली की हकीकी बहन सैयदा रुकैया बिनते अली का है। उर्फ़ आम में इन बीबियों के यहाँ आने की जो शिया रिवायात बयान की जाती हैं वो दो तरह की हैं। एक ये कि वाक़या करबला के बाद हज़रत रुकैया सलामुल्लाह अलैहा जनाब सैयदा शहर बानो सलामुल्लाह अलैहा के हमरा पहले ईरान और वहाँ से फिर हिंदुस्तान तशरीफ़ लाईं। और उसी रिवायत के ज़िमन में ये भी कहा जाता है कि बीबी को सिंध की तरफ जनाब मुख्तार ने रवाना किया। दूसरी जो सबसे मशहूर रिवायत इस ज़िमन में बयान की जाती है वो ये है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मक्का से करबला के सफ़र के दौरान जनाब मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत की खबर मिली तो आपने जनाब मुस्लिम की ज़ौजा हज़रत रुकैया बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा से इरशाद फरमाया कि वो हिंदुस्तान चली जाएं, जिस पर बीबी रुकैया ने हुक्म इमाम को तस्लीम करते हुए मकरान के रास्ते पहले सिंध और फिर वहाँ से बरास्ता मुल्तान लाहौर का सफ़र इख्तियार किया। नाजरीन, ये दोनों रिवायात हमने आपके इल्मी ज़ौक़ को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पेश कर दी हैं। लाहौर आने के बाद इन बीबियों के साथ क्या हालात पेश आए, आइए उन पर भी नज़र डाल लेते हैं। नाजरीन, तारीख़ लाहौर पर लिखी जाने वाली एक कदीम किताब तहकीकात चिश्ती है, जिसके मुसन्निफ़ नूर अहमद चिश्ती हैं। उस किताब को तारीख़ लाहौर का इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। गो के किताब में बयान करदा मुख्तलिफ रिवायात व वाक़यात में नकाइस भी मौजूद हैं, लेकिन फिर भी ये किताब खासी अहमियत की हामिल है। नूर अहमद चिश्ती ने किताब में लिखा है कि जहाँ इस वक्त बीबियों का मज़ार है वहाँ उस वक्त एक टीला था, लिहाजा बीबियाँ उस टीले के ऊपर आ ठहरीं। उस टीले के नज़दीक राजों की एक बस्ती थी। जब ये बीबियाँ यहाँ पहुँचीं तो उनके मोजज़े से इन राजों के आतिश कदे ठंडे पड़ गए और बुतों में लर्जिश पैदा हो गई। उन राजों ने ज्योतिषियों से उसका सबब पूछा तो उन्होंने सोच विचार के बाद कहा कि यहाँ कोई अरब औलाद रसूल आए हैं और ये उनकी बरकत का असर है। किस्सा मुख्तसर ये है कि राजों ने उन बीबियों को बुला भेजा, लेकिन बीबियों ने आने से इनकार कर दिया। जब ये खबर राजा तक पहुंची कि वो तशरीफ नहीं लाईं तो उसने अपने वली अहद यानी शहजादे को भेजा और कहा कि या तो उनको अपने हमरा लाना या फिर उन्हें कहना कि यहाँ से निकल जाएं। उस राजा का नाम बर्मा सतर और बाजों के नज़दीक महाबर्न और जिस शहजादे को उसने भेजा था उसका नाम बकर मा सहाय था। जब वो शहजादा उस टीले के करीब पहुंचा और बीबियों को राजा का हुक्म सुनाया तो उन खवातीन ने उससे कहा कि हम पहले बेसरो सामान यहाँ आई हैं, मेहरबानी फरमाकर हमें तकलीफ मत दो। अगर तुम हमारे रहने से नाराज हो तो हम यहाँ से चली जाती हैं। दोयम ये कि हमारे मजहब में नामहरमों से पर्दे का हुक्म है, इसलिए हम राजा के दरबार में नहीं जा सकते। शहजादे ने कहा कि मैं राजा के हुक्म पर मजबूर हूँ, इसलिए आपको जाना पड़ेगा। आखिर बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैहा ने राजा के लड़के को अपने पास तलब किया और उसे एक नज़र देखा। आपका उसकी तरफ निगाह करना था कि वो बेहोश होकर गिर पड़ा। फिर जब होश में आया तो रोया और हज़रत बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैहा के कदम मुबारक पर गिर कर इस्लाम को कबूल किया और उन्हें अर्ज़ किया कि मुझे इस्लाम की तालीम दें और सिद्के दिल से मुसलमान हुआ। उधर जब ये खबर राजा को पहुंची तो राजा शदीद गुस्से में आया।
اس نے تمام ہندوؤں کو اکٹھا کر کے اس ٹیلے پر چڑھائی کر دی۔ جب بیویوں نے یہ معاملہ دیکھا تو خدا کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ، ابھی حادثہ کربلا ہمارے دلوں سے نہیں گیا کہ یہ دوسرا حادثہ ہمارے ساتھ برپا ہو گیا ہے۔ ہم چاہتی ہیں کہ ہم پردے میں چلی جائیں۔ یا الہی، زمین کو حکم دے کہ وہ ہمیں اپنے اندر سما لے۔ لہٰذا بحکم خدا زمین پھٹی اور تمام بیبیاں اس شگاف میں چلی گئیں، جبکہ ان بیبیوں کی چادروں کے کنارے زمین سے باہر رہ گئے۔ شہزادے نے جب یہ عالم دیکھا تو وہ درویش ہو گیا، اور پھر اس کی شادی ایک اپاہج لڑکی کے ساتھ ہوئی، جسے لا کر اس نے ان بیبیوں کی قبروں سے توسل کیا تو اس کا پیدائشی اپاہج پن ٹھیک ہو گیا۔ ناظرین، نور احمد چشتی نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرات پاک دامنہ جب یہاں تشریف لائیں تو آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ پردے میں بیٹھ کر درس و تدریس فرمایا کرتی تھیں، اور بی بی رقیہ سلام اللہ علیہا المشہور بی بی حاج کا یہ ترہ امتیاز تھا کہ وہ ملکہ دو جہاں ہر قسم کا علم رکھتی تھیں۔ کوئی علم ایسا نہ تھا جس کو آپ نہ پڑھا سکتی ہوں۔ اس سے ہزارہا حافظ اور ولی ان کے شاگرد اور مرید ہوئے۔ ناظرین معظم، اگر ان مقدس بیبیوں کی لاہور آمد کو سن 61 ہجری درست مان لیا جائے تو سادات کی ہندوستان میں آمد 61 ہجری سے شروع ہو جاتی ہے۔ بی بی پاک دامن کا تفصیلی ذکر کنہیا لال نے اپنی کتاب تاریخ لاہور میں بھی کم و بیش اسی طرح کی روایت کے ساتھ کیا ہے، تاہم کنہیا لال اور نور احمد چشتی نے ان انکشافات و روایات کا کوئی مستند حوالہ نہیں دیا۔ تاہم کنہیا لال اور رتن ناتھ سرشار نے بی بی حاج یعنی حضرت رقیہ سلام اللہ علیہا کو سید احمد توختہ کی صاحبزادی بتایا ہے۔ تصوف پر لکھی گئی کچھ اور کتب میں بھی ان مقدس خواتین کو سید احمد توختہ کی صاحبزادیاں تحریر کیا گیا ہے۔ کنہیا لال یہ بھی لکھتا ہے کہ سید احمد توختہ کی 6 بیٹیوں نے ان کی وفات کے بعد اندرون لاہور یعنی والڈ سٹی سے باہر جا کر غالباً موجودہ جگہ پر اپنا ڈیرا بسایا اور یہیں عبادت و ریاضت میں مشغول رہیں۔ آخر جب 615 ہجری یعنی 1218 عیسوی میں منگول فوجوں نے جلال الدین خوارزمی کے تعاقب میں پنجاب پر لشکر کشی کی اور لاہور کی عوام کو بے دریغ قتل کیا تو یہ بیبیاں نہایت گھبرائیں اور سب نے مل کر دست دعا بلند کیے اور کہا کہ یا الہی ہمیں زمین کا پیوند کر دے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور زمین پھٹ گئی اور وہ 6 کی 6 بیبیاں اپنی دیگر عورتوں اور بی بی تنوری وغیرہ کے ہمراہ زمین میں سما گئیں۔ ناظرین، اب ذرا ایک نظر سید احمد توختہ پر بھی ڈال لیتے ہیں۔ سید احمد توختہ جو عابد و زاہد بزرگ تھے، توختہ کے نام سے مشہور ہوئے۔ توختہ ترکی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی سیدھا کھڑا رہنے والے یا ہر وقت خدمت میں حاضر رہنے والے کے بیان ہوئے ہیں۔ سید احمد 12ویں صدی عیسوی میں لاہور تشریف لائے۔ ان کا ذکر کنہیا لال کی تاریخ لاہور میں ملتا ہے۔ سید احمد توختہ کی ولادت ترمز میں ہوئی۔ آپ 9 عمری میں جوزجان ضلع بلخ افغانستان تشریف لائے اور آخری عمر میں لاہور تشریف لے آئے۔ آپ امام زین العابدین علیہ السلام کے بیٹے امام زادہ حسین الاصغر کے صاحبزادے علی کی نسل سے ہیں۔ آپ کا سلسلہ نسب یعنی فیملی ٹری کچھ یوں ہے: سید احمد ابن علی ابن حسین ثانی ابن حسین محمد مدنی ابن شاہ ناصر ابن سید موسیٰ ابن علی ابن حسین الاصغر ابن امام علی زین العابدین بن امام حسین علیہ السلام بن علی بن ابی طالب علیہ السلام ہے۔ سید احمد توختہ کی وفات 652 ہجری جو کہ عیسوی سن کے اعتبار سے 1254 بنتا ہے کو لاہور میں ہی ہوئی۔ سید توختہ کی قبر حویلی غلام محی الدین شاہ پیرزادہ محلہ چہل بیبیاں اندرون اکبری دروازہ لاہور کے احاطے میں موجود۔ اب یہ حویلیاں تو گرائی جا چکی ہیں، تاہم اس گلی کی نکڑ پر ایک مکان کی دیوار کے ساتھ احمد توختہ کی قبر ابھی بھی موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ داتا صاحب بی بی پاک دامن اور سید احمد توختہ کی قبور پر فاتحہ پڑھنے جایا کرتے تھے، تاہم داتا صاحب کی مستند سوانح اور ان کی کتاب کشف المعجوب میں ایسا کوئی تذکرہ نہیں ملتا۔ البتہ داتا گنج بخش کا وہ مصلی جس پر وہ اس مزار پر حاضری کے وقت نماز ادا کیا کرتے تھے، آج بھی مزار کے احاطے میں موجود ہے۔
اور اس پر پتھر کا قدیم کتبہ بھی کندہ ہے، اور مشہور ہے کہ داتا گنج بخش گھٹنوں کے بل یہاں تشریف لایا کرتے تھے۔ ناظرین، لاہور میں سید احمد توختہ کی قبر اور باہر دروازے پر تختی پر لکھا ہوا ہے کہ یہ بی بی پاک دامن کے والد بزرگوار ہے۔ ان کے مجاور کے مطابق یہاں ایک صندوق ملا تھا جس میں سے یہ پتھر ملا، جو کہ اس وقت دروازے پر نصب کیا گیا، جس پر لکھا ہے کہ یہ بی بی پاک دامن کے والد بزرگوار ہیں۔ کنہیا لال نے سید احمد توختہ کی تاریخ وفات 604 ہجری یعنی 1207 عیسوی بیان کی ہے۔ جی تو ناظرین و سامعین، بی بی پاک دامن صلوات اللہ علیہا کے وجود بابرکت کے سلسلے میں ہم نے رائج العام اور لاہور شہر کی تاریخ میں بیان کردہ روایات سے آپ کو آگاہ کیا ہے۔ اب ہم اس روایت کا کھوج لگائیں گے کہ کیا لاہور میں جن بی بی رقیہ سلام اللہ علیہا کا مزار ہے وہ جناب عباس علمدار کی بہن اور جناب مسلم ابن عقیل کی زوجہ ہیں؟ ہم آپ کی خدمت میں شیعہ تاریخی کتب میں سے سب سے پہلے حضرت علی علیہ السلام کی رقیہ نام کی بیٹیوں کی تفصیل بیان کریں گے۔ ناظرین معظم، حضرت علی علیہ السلام کی صاحبزادیوں میں سے دو کے نام رقیہ ہیں، جو رقیہ کبریٰ اور رقیہ صغریٰ کے نام سے مشہور ہیں۔ مفتی جعفر حسین صاحب اعلیٰ اللہ مقامہ نے اپنی کتاب سیرت امیر المومنین کی پہلی جلد میں صفحہ 181 پر تحریر کیا ہے کہ حضرت علی کی ایک زوجہ جن کا نام ام حبیب صہبہ بنت ربیعہ تغلبیہ تھا کی ایک بیٹی کا نام رقیہ کبریٰ ہے، جو جناب مسلم ابن عقیل سے بیاہی گئیں۔ دوسری بیٹی رقیہ صغریٰ کی والدہ کا نام ام سعید بنت عروہ ثقفیہ ہے۔ آیت اللہ محمد کاظم قزوینی نے اپنی کتاب علی ولادت سے شہادت تک میں حضرت علی کی رقیہ نام کی ایک ہی بیٹی کا ذکر کیا ہے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی نے اپنی کتاب حیات طیبہ شہزادی ام کلثوم بنت علی کے صفحہ 103 پر حضرت رقیہ کی کنیت ام کلثوم صغریٰ تحریر کی ہے، اور آپ کی والدہ کا نام ام حبیب صہبہ بنت ربیعہ تغلبیہ بیان کیا ہے۔ ساتھ ہی تحریر فرمایا ہے کہ حضرت رقیہ بنت علی زوجہ ہیں حضرت مسلم ابن عقیل کی۔ یہ عمیر اطرف بن علی کی سگی ہمشیرہ ہے۔ ان کے دو بچے عبداللہ بن مسلم اور محمد بن مسلم کربلا میں شہید ہوئے، اور ایک 7 سال کی بچی عاتقہ تاراجی خیام کے وقت فوجیوں کے ازدحام میں پامال ہو کر شہید ہو گئیں۔ دو بیٹے ابراہیم اور محمد اصغر بمقام مسیب شہید کیے گئے۔ ناظرین معظم، اسی کتاب میں علامہ ضمیر اختر نے صفحہ 106 پر حضرت رقیہ صغریٰ بنت علی سلام اللہ علیہا کے نام کا ذکر کیا ہے، لیکن ان کے حالات درج نہیں کیے۔ ناظرین، بیان کردہ تمام مورخین نے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کے 4 بیٹوں کے علاوہ کسی بیٹی کا ذکر نہیں کیا، یعنی حضرت عباس کی ان والدہ ام البنین سلام اللہ علیہا کے بطن سے کوئی حقیقی بہن نہ تھی۔ نیز بی بی کا لقب ام البنین بھی اس طرف اشارہ ہے کہ بی بی بیٹوں کی ماں ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام کی 2 بیٹیوں رقیہ کبریٰ اور رقیہ صغریٰ کی ماؤں کے نام ہم نے آپ سے بیان کر دیے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ ان دونوں بیٹیوں کے مدفن یعنی قبریں کہاں اور کس مقام پر ہیں، اور اس سلسلے میں بھی ہم آپ کو جو نظریات رائج ہیں پہلے ان سے آگاہ کر دیتے ہیں۔ ناظرین، کئی صدیوں تک مورخین اور ممبروں پر بیٹھ کر مجالس پڑھنے والے خطباء نے متواتر ملک شام کے شہر دمشق میں مدفون رقیہ نام کی ایک بی بی کو رقیہ بنت علی کے طور پر بیان کیا۔ پھر اب سے کوئی 20-30 سال پہلے جب ایران نے عراق اور شام کے مقدس مقامات کا انتظام سنبھالا اور روضوں کی تعمیر اور تزئین و آرائش کرنی شروع کی، تو دمشق میں یزید کے محل کے پاس رقیہ نامی ان بی بی کا روضہ رقیہ سکینہ بنت الحسین کے نام سے تعمیر کیا، جبکہ قبرستان باب صغیر دمشق میں صدیوں سے ایک قبر بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا بنت الحسین کے نام سے موجود ہے، اور علماء اسی کو بی بی سکینہ بنت الحسین کی تربت گردانتے رہے ہیں۔ تاہم ہمارا آج کا موضوع بی بی سکینہ بنت حسین پر نہیں ہے، اس لیے ہم اس تذکرے کو یہیں چھوڑتے ہیں۔ ناظرین، لاہور والی بی بی کا تذکرہ شہنشاہ حسین نقوی صاحب نے بھی اپنی 2 مجالس میں کیا ہے، اور اس کے ساتھ یہ بیان فرمایا ہے کہ پنجاب حکومت نے آستان قدس رضوی کو
लाहौर वाली बीबी की तस्दीक करने के लिए एक सरकारी खत लिखा, जिसका ईरान से हरम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से 10 साल के बाद जवाब आया, और आस्ताने कुद्स रिजवी ने यह डिक्लेयर किया है कि लाहौर वाली बीबी ही रुकैया बिनते अली ज़ौजा मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम हैं। इसी तरह मिस्र के शहर काहिरा में बीबी रुकैया बिनते अली के नाम का जो रोज़ा मौजूद है वो भी मुअर्रिखीन इमामिया के नज़दीक दुरुस्त नहीं है, और वहाँ पर मदफून बीबी रुकैया नामी खातून हज़रत अली बिन अबी तालिब की बेटी नहीं है। अलबत्ता आइमाए ताहिरीन की कोई ऐसी इमामजादी जिनका नाम रुकैया और उनके वालिद का नाम अली हो ज़रूर हो सकती हैं। तो नाजरीन, अब ये रिवायात बयान करने के बाद हम मामले के हल की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो के आगाज में बयान करदा अवामी रिवायात के मुताबिक जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के शहीद होने की खबर मिली तो उन्होंने जनाब मुस्लिम इब्ने अकील की ज़ौजा और अपनी बहन रुकैया बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा से फरमाया कि बहन, आप सिंध की तरफ निकल जाएं और वहां जाकर तबलीग इस्लाम के फ़राइज़ अंजाम दें। नाजरीन मुअज़्ज़म, अभी हाल ही में लाहौर से शाया होने वाली मसाइब व मक्तल और करबला की तारीख पर बेहतरीन किताब अल बुनियानुल मरसूस में मुसन्निफ मोहतरम हैदर अब्बास भट्टी साहब ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जनाब मुस्लिम की शहादत की खबर मिलने का मुकाम ज़ुरूद तहरीर फरमाया है। कुछ मुअर्रिखीन के मुताबिक ये मकाम सालबिया का है, ताहम सालबिया और ज़ुरूद एक दूसरे के करीब हैं। ये मकाम मक्का से दूर और करबला से नज़दीक है, लेकिन उस ज़माने में इर्द गिर्द सैकड़ों मील तक वीराना और उजाड़ बयाबान था। सवाल ये पैदा होता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा के हालात से आगाह होने के बाद तमाम बीबियों और बच्चों को वापस मक्का भी रवाना कर सकते थे। सिर्फ एक ही बीबी को उस उजाड़ बयाबान में उस महफूज काफिले से अलहदा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? मजीद ये कि जनाब अब्बास और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और जनाब अली अकबर और दीगर शहजादों के होते हुए ये बीबी अकेली इस सफर पुरखतर पर चंद दीगर बीबियों के हमरा क्यों कर और कैसे रवाना हुई? इस पर तारीख और अक्ल खामोश है। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर पूरी दुनिया में हज़ारों किताबें लिखी गई हैं, लेकिन अब तक की लिखी गई सबसे बड़ी किताब हुसैनी इंसाइक्लोपीडिया है, जिसे दायरतुल मुआरिफ अल हुसैनिया कहा जाता है। उस इंसाइक्लोपीडिया की 850 से ज़ायद जिल्दें हैं। उसको जमा करने वाले और तरतीब देने वाले आयतुल्लाह डॉक्टर मोहम्मद सादिक करबासी हैं। अभी हाल ही में उस इंसाइक्लोपीडिया की कई जिल्दों की तलखीस पर मबनी एक जिल्द उर्दू तर्जुमा होकर तजल्लियात हुसैन के नाम से लाहौर से इदारा मिनहाजुल हुसैन ने शाया करवाई है, जिसमें वो जिल्दें कि जिनमें करबला के वाक़े में शामिल ख़वातीन का जिक्र किया गया था के अज्जा को भी शामिल किया गया है। उस किताब के सफ़ा 206 पर दर्ज है कि जनाब रुकैया सुगरा सन 24 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में मुतवल्लिद हुई। आपकी वालिदा का नाम उम्मे शुएब अल मखजूमिया था। जनाब मुस्लिम इब्ने अकील ने पहले जनाब रुकैया कुबरा बिनते अली से अक़द फरमाया, जिससे अल्लाह ने आपको अब्दुल्ला अल अकबर और अली नामी बेटों से नवाजा। ये वही अब्दुल्ला और अली इब्ने मुस्लिम बिन अकील हैं जिनकी शहादत करबला में हुई। उन रुकैया कुबरा का इंतकाल 45 हिजरी में हो गया। उसके बाद जनाब मुस्लिम इब्ने अकील ने रुकैया सुगरा बिनते अली से उसी साल यानी सन 45 हिजरी में अक़द फरमाया, जिससे अल्लाह ताला ने आपको अब्दुल्ला अल असगर, जिनकी कुन्नियत उबैदुल्ला है, हमीदा, आतिका, मोहम्मद अल असगर और इब्राहीम जैसे बेटे और बेटियां अता किए। रुकैया सुगरा बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा के फर्जंद अब्दुल्ला अल असगर करबला में शहीद हुए। मोहम्मद असगर और इब्राहीम, जो कि पिसरान मुस्लिम के नाम से मशहूर हैं, वो कूफा में शहीद हुए। बाद शहादत इमाम हुसैन जब खय्याम को लूटा जा रहा था तो उसी वक्त जनाब मुस्लिम की एक बेटी आतिका, जिनकी उम्र 7 साल के करीब थी, यजीदियों के घोड़ों की टापों के नीचे आकर शहीद हो गईं, और जनाब मुस्लिम की हमीदा नामी बेटी अपनी वालिदा जनाब रुकैया बिनते अली, जिन्हें रुकैया सुगरा कहा जाता है, के साथ असीर बनाई गईं
اور امام سجاد کے ساتھ مدینہ واپس لوٹیں۔ ناظرین، بنو ہاشم اور آل محمد کی دیگر خواتین کی طرح یہ دونوں خواتین بھی مدینہ میں ہی دفنائی گئیں۔ تاہم امتداد زمانہ اور قبروں کی بے حرمتی اور تاراجی جیسے واقعات کے بعد ان دونوں کی قبروں کے نشانات معدوم ہو چکے ہیں۔ ناظرین، ہم نے اس مقدس مقام سے متعلق تقریباً ہر دستیاب روایت آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے اور فیصلہ آپ کے اذہان پر چھوڑ دیا ہے۔ یہ امر شک و شبے سے بالا تر ہے کہ لاہور میں بی بی پاک دامن کی زیارت کا انتہائی متبرک ہونا اور اس سے لوگوں کو فیض ملنے پر کوئی دو رائے نہیں، اور یہاں پر ہر وقت زائرین کا رش رہنا اور عزاداری امام حسین علیہ السلام کا برپا رہنا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ جگہ مرجع خلائق اور منت و مرادوں کے پوری ہونے کی جگہ ہے۔ جی تو ناظرین و سامعین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ تحقیقی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کے لنک اپنے حلقہ احباب میں ضرور شیئر کرتے رہا کریں تاکہ علوم آل محمد کی ترویج میں آپ بھی برابر کے حصے دار رہیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بہت خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔